بسم الله الرحمن الرحيم. حديث ثابت لسنة سو مرتبة صبح. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. یہ کلمات حدیث میں آتے ہیں. اب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے 100 دفعہ یہ کلمہ پڑھا اس سے زیادہ نیکیا پورے دن میں کوئی شخص نہیں کما سکتا، سوائے اس کے جو اس سے بھی زیادہ پڑھتا ہو.